بہت شکریہ اور مشاعرے کا آغاز ہے اور میں صاحب صدر کی اجازت سے یہاں پہ بڑے قابل احترام لوگ بیٹھے ہیں جس میں صاحب جو ہیں واقعی میر صاحب ہیں جن کو پارٹی ہاؤس میں بہت زیادہ جو ہے موبلائزیشن کرتے ہوئے دیکھتے ہیں یوں کی اور جمیل احمد امین صاحب جو ہمیں روان ہیں اس نشست کے تو میں سر آپ کو بھی بہت بہت مبارکباد پیش کرنا چاہوں گا بہت شکریہ ایک غم کی ترجمانی کے حوالے سے چھوٹی سی دلچسپ نظر آپ کے خدمت پھر کے کانچ کی سی کھنک تھی اسی ہنسی میں کانچ کی سی کھنک تھی اسی ہنسی میں باتیں کرتے کرتے بات کم کرتی مگر ہستی زیادہ تھی کہنے لگی کہ ایک دکھ ہے کہنے لگی کہ ایک دکھ ہے جو چراغ کی لو کی طرح میرے دل میں روشن ہوا کہنے لگی کہ ایک دکھ ہے جو چراغ کی لو کی طرح میرے دل میں روشن ہے میری ہنسی میرے لیے بہت شکریہ تھینک یو ویری مچ